अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलाम अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन। आज के प्रोग्राम स्केची थॉट्स में मेरे साथ हाला लुकमान मौजूद हैं और वादे के मुताबिक हम उसी थीम को लेके आगे चल रहे हैं जिसका हमने पिछली बार तज़किरा किया था। जैसे कि हाला ने बताया कि 2017-18 में जिसमें ये सब कुछ हो रहा था, जो गाहे बगाहे होता ही रहता था और अब बस एक दफ़ा होना शुरू हुआ और उसकी कोई एंडिंग और ख़ात्मा हो ही नहीं रहा। बहरहाल उसी थीम को आगे बढ़ाते हैं। फ़लस्तीन, गज़ा, जो दिलों का ज़ख्म है और जिससे खून बह रहा है। हाला, आज आपने जो है इसके लिए मैं ज़्यादा तमहीद में वक़्त ज़ाया नहीं करूँगी, लेकिन ये है कि जो वहाँ पर दिमार और वो जो इस्तशहाद, तबाही और शहादतें जो हैं, उसकी तनाजुर में ही ये एक तो और तस्वीर हमारे सामने आ गई है। इस तस्वीर में मैं आपके सामने साथ देख रही हूँ कि इसमें एक साहब की शक्ल बनी हुई है, ठीक है, और ये साहब जो हैं इनके दिमाग में कुछ तस्वीरें हैं। ये दिमाग में ये मस्जिद अल-अक्सा, हाँ, एक मिनारत है मस्जिद की या अच्छा, बिल्डिंग की, और ये और वो टूटी हुई है सारी, और उसका मलबा उसके सर लटक रहा है जिससे आप देखते उसके सर पर से यानी गिर रहा है। तो ये आपने, हम ये एक जेंटलमैन दिखा रहे हैं, इसके आपने सिर्फ लिप्स बनाए हैं, आंखें नहीं इसकी बनाई, क्योंकि वो तो हमें बनानी नहीं थी ना। जरा थोड़ा सा आप ही बता दीजिए कि यहाँ पर ये कैसे हो रहा है, कि क्योंकि यहाँ पे डूम जो है वो नीचे आए हुए हैं और वहाँ पे आप एक्सप्लेन कीजिएगा प्लीज। आउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। पिछली दफ़ा जो हमने बात की थी स्केची थॉट्स पे, जो हमने आर्ट पीसेस देखे थे, तो ये उन्हीं की कंटिन्यूएशन है। मैंने बताया था कि जब मैं यूनिवर्सिटी में थी तो मुसलमान ममालिक में कुछ ममालिक में बहुत ज़्यादा मज़ारिम ढाए गए, जिसमें सीरिया है, यमन भी है किसी हद तक, यमन है, सीरिया है, बर्मा है, कश्मीर और गज़ा, और इन सब पे है ना उन दिनों में कोई ना कोई कत्ल वार मुसलमान की हो रही थी, मुसलमानों की। और मैंने सोचा था कि मैंने कुछ करना है, और मेरे पास एक ही तरीका था कि आर्ट के ज़रिए मैं कुछ कर लूँ, क्योंकि आर्ट है ना उसमें आप अपने आप को एक्सप्रेस कर सकते हो। जर्नलिज्म में इंसान कर लेता है, कुछ किताबें लिख लेता है, कुछ स्टोरीज लिखता है, पोइट्री कर लेता है, ये मीडिया में आप कोई बात कह देते हो। आर्ट भी इसी तरह बहुत फ़ायदा है आर्ट का, जब आपने अपने व्यूज़ एक्सप्रेस करने हो। तो मैंने इसी तरह किया। तो अब ये है कि पिछली दफ़ा मैंने आपको ये 2-3 दिखाई थी आर्ट पीसेस, उसमें मैंने आपको ये दिखाया था कि जैसे पीछे बहुत ज़्यादा जो है ना मलबा पड़ा हुआ है, बहुत ज़्यादा तबाही है, और उसके आगे कुछ फिगर्स ऐसे हैं जो बिल्कुल आराम से बैठे हुए हैं, और उनको ज़्यादा मतलब बेहिसी, मुसलमानों की जो बेहिसी है अपने भाइयों के खून के पर, मैंने वो दिखानी चाहिए। अब उन पीसेस में ये है, थोड़ा सा मुख्तलिफ है कि वही हदीस नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, जब उन्होंने फरमाया था कि मुसलमान एक जस्त वाहिद की तरह हैं, एक जिस्म की तरह हैं, जब एक हिस्सा दुखता है तो पूरा जिस्म बीमार और जो है ना, तो मैंने इसी तरह दिखाया। और जितने पीसेस मैंने अभी बनाए हैं ना, इसमें आप देखेंगे कि ऐसा लग रहा है कि जो इंसानी जिस्म है ना वो मलबे से, और है ना ये जो स्ट्रक्चर्स हैं सारे मसाजिद के स्ट्रक्चर हम जो तबाह हो चुके हैं मुसलमानों। और इसमें आप ये देखें, इस आदमी ने अपने दिल को पकड़ा हुआ है और उसकी उंगलियों के अंदर से ना खून निकलने के बजाय वही जो तबाही है और वो जो चीजें हैं ना वो निकल मैं रही इसको एक्सप्लेन करती हूँ ना। अच्छा, ये इस तरह है कि आप समझें कि ये जो शख्स खड़ा हुआ है, इसके अंदर खून और जो है ना फ्लेश एंड बोन के बजाय मुस्लिम उम्मत है, और जो है ना वो टूट रही है, तो उसका जिस्म भी साथ साथ टूट रहा है। अब उसके दिल, क्योंकि दिल आपको पता है एक ऐसा जो है ना हमारा हिस्सा है जिसमें हम फील भी करते हैं, और ये सबसे ज़्यादा तड़पता है, दिल और दिमाग भी इसके बाद। तो इसके जैसे दिल से मलबा फूट फूट के गिर रहा है, मसाजिद के टूटे फूटे स्ट्रक्चर्स निकल रहे हैं और उनको अंदर दबाने की कोशिश कर रहा है। उसका दिमाग जो है वो इधर से टूट चुका है, क्योंकि उधर से जो बिल्डिंग्स और जो घर हैं मुसलमानों के सीरिया वगैरह में, मैं उन्हीं के स्ट्रक्चर्स लेके मैं उसका जो है ऐसा दिखाया कि वो उनसे बना हुआ है और वो आहिस्ता आहिस्ता से जिस्म टूटी जा रहा है, गिरी जा रहा है। तो ये एक उम्मत की मैंने झना एक हाँ ना, यहाँ पे इसी तस्वीर में आपने कुछ लिखा भी हुआ है, ये अरबिक में, ये क्या लिखा हुआ है? इसमें बेसिकली यानी गज़ा की दीवार थी, उस पे ऐसा कुछ लिखा हुआ था कि हम मोहम्मद की जो उम्मत है वो कभी शिकस्त नहीं खा सकती, और वो भी टूट गई थी, उस पे वो गिरी हुई थी। तो उसको मैंने हल्का सा हिस्सा उसका दिखाया है। तो अब ऐसे लग रहा है कि ये इंसान जो है ना ये खुद बहुत अब खत्म होता जा रहा है आहिस्ता आहिस्ता, और उसने दोनों हाथों से यूं पकड़ा हुआ है ना, दिल पकड़ा हुआ है। हाँ, और आप ये देखिए इसके दिमाग को जहाँ पे आपने दिखाया ना, ये तस्वीर चली गई है, जी, और जैसे कि आपने बताया मस्जिद अल-अक्सा है, लेकिन ये टूटी हुई है और मलबा
اور چیزیں جو ہے نا وہ اس کے اوپر سے گر رہی اس ہیں. کا جسم ختم. اچھا اپیرنٹلی وہ صحیح ہے, دیکھیں اس کا اپیرنٹلی جو ہے نا وہ ایک انسان نظر آ رہا ہے, ایک امیج نظر آ رہا ہے, لیکن دل و دماغ کا یہ حال ہے. چلیے حالا اس پہ آئیے, وہ جو اس میں آپ نے ایک مجھے بڑی زبردست چیز دکھائی تھی کہ فلسطین از ناٹ برننگ الون, یہاں پہ تھوڑی سی پوئٹری کی آپ بات کر رہی تھی. جی, تو اس میں یہ ہے کہ یہ والا جو پیس ہے اس میں یہ ہے کہ ایک شخص کھڑا ہے, ایک عورت, آپ سمجھ رہے ہیں یہ مرد ہی ہو سکتا ہے کیونکہ پردہ کیا ہوا ہے. کفایہ جو ہے ہمارا جو فلسطینی ہمارا جو سمبل ہے وہ اس نے پہنا ہوا ہے اور جو ہے نا وہ لے کے کھڑا ہوا ہے, اور اس کے پیچھے سے اس کے جسم کے اندر سے بھی ٹوٹا پھوٹا ملوا گر رہا ہے اور انہیں ایسے پکڑا رہا ہے. جس سے میں نے آپ کو بتایا کہ ان دنوں بھی غزہ میں کوئی نہ کوئی, آپ کو پتہ ہے کہ 70 سالوں میں یہ روز کوئی فلسطین کا مسئلہ بنا ہوتا تھا, تو 75 سال ہو گئے ہیں. تو ان دنوں بھی ایسے ہوا تھا کہ غزہ میں کوئی بمباری انہوں نے کی تھی, بڑے لوگ فوت ہوئے تھے اور دوبارہ ایک دفعہ چرچا اٹھا تھا اور کچھ تھم گیا تھا جیسے تھمتا ہوتا ہے عام طور پہ. تو میں نے پھر یہ امیج بنائی کہ وہ فلسطینی کھڑا ہوا ہے اور اس کے جسم کے ٹوٹے ہوئے ہیں اندر سے جو ہے ملبہ گر رہا ہے, اور بیسکلی دکھانے کے لیے کہ جو امت کا فی الحال یہ حال ہے. لیکن حالانکہ اس میں آپ نے ایک چیز لکھی ہے کہ فلسطین از ناٹ کرائنگ الون. ہاں جی, میں نے یہ لکھا تھا, میں نے ایک پوسٹ بنائی تھی سوشل میڈیا کے لیے اسی امیج کو یوز کر کے. تو میں نے اس پہ لکھا تھا کہ پیلسٹائن the Ummah's festering wound, کہ پیلسٹائن امت کا وہ زخم ہے جو کبھی ٹھیک نہیں ہوا, رستہ جا رہا ہے, گلتا جا رہا ہے اور بڑا ہوتا جا رہا ہے. حالانکہ آپ کے دیکھیں کہ کشمیر کا بھی تو یہی حال ہے نا, اتنی ہی سملر ٹائم سے کشمیر بھی اسی طرح پریشان. آپ اس سے اندازہ لگائیں کہ کشمیر, سیریا, عراق, افغانستان اور چیچنیا, برما, یمن اور اتنے سودان بھی آج کل, صومالیہ اور پاکستان بھی کافی حد تک, پاکستان میں بھی جتنے برے حالات ہیں. تو امت کا اس وقت جو آپ ایک جستے واحد کو امیجن کرتے ہیں, سمجھیں کہ امت ایک جستے واحد, ایک جسم ہے, وہ سب کیا حال اس کا ہوگا, گل گل کے, سڑ سڑ کے, چوٹے کھا کھا کے امت کیا رہ گئی ہوگی. یہ بڑی بات ہے. لیکن فلسطینی آج بھی کہتے ہیں نحن نبقى, ہم ٹھہریں گے, کیونکہ کیونکہ اللہ ان کے ہاتھ پکڑ لیتے ہیں نا. ہمارے پاس اتنی طاقت ہے کہ ہم اس حالت میں بھی کھڑے ہو سکتے ہیں. آپ یہ دیکھیے کہ یحییٰ سنوار کی شہادت کی اس وقت افواہیں گردش کر رہے ہیں, اور اس کے اندر جو ہے نا فلسطینیوں کے منہ پر یہ ہے کہ اللہ خود من دمائنا حتی ترضا, ہمارے خونوں میں سے جتنا مرضی لے لے حتیٰ کہ تو راضی ہو جائے. ویسے حالانکہ میں آپ کو ایک بات بتاؤں کہ ٹھیک ہے یہ بہت تکلیف دہ صورتحال ہے, لیکن آپ کو بڑی عجیب بات بتاؤں, فلسطینی وہیں کے وہیں ہیں, فلسطینیوں نے جگہ نہیں چھوڑی, وہ بدترین مظالم وہ سہ رہے ہیں, اس کے مقابلے میں 35% اسرائیل کی آبادی نے جگہ چھوڑ دی ہے. وہ اپنے وطنوں کو واپس چلے گئے ہیں, پولینڈ میں, جرمنی میں, ہنگری میں, یو ایس میں, جو ان کے اصل وطن تھے. اور کیونکہ وہ یہاں کے تو وہ رہائشی تھے ہی نہیں, ان کو تو زبردستی لا کے یہاں پہ بٹھایا گیا تھا. تو یہ ہے کہ, اور جیسے آپ نے بتایا کہ یہ جس وقت آپ نے اسکیچز بنائے اس وقت برما میں, کشمیر میں, غزہ میں, سیریا میں, عراق میں, ہر جگہ پہ یہ ہو رہا تھا. تو آپ جب کہہ رہی تھی نا کہ یہ حدیث مجھے یاد آ رہی ہے, تو مجھے یہ بھی حدیث یاد آ رہی تھی کہ اللہ کے رسول نے فرمایا تمہاری یہ حالت ہو جائے گی کہ جس دسترخوان پر بھوکے ٹوٹ پڑتے ہیں, تو اس طرح کر کے جو ہے نا وہ ٹوٹ پڑیں گے. لیکن یہ بات ہے کہ اللہ کے جو ہیں پیشین گوئیاں وہ بھی سچی نظر آتی ہیں. یہ جو میں نے آپ کو بات کی ہے, حقیقت یہ ہے کہ ہمارے سامنے چونکہ میڈیا بہت کچھ چھپا جاتا ہے, اسرائیل کے جو نقصانات ہیں ان کا کوئی ذکر نہیں کرتا, اور اسرائیل نقصانات لینے کی پوزیشن میں نہیں ہے. وہ اس خطے میں اس کی بہت تھوڑی سی جگہ ہے, اس کی بہت چھوٹی سی پاپولیشن ہے, اور اس کی بالکل حیثیت جو ہے نا وہ مینشنیبل نہیں ہے. یہ تو ایک جو ہے نا پورا زائنزم کا آپ کہہ لیجئے کہ چراغ بجھنے سے پہلے کی آخری چنگاری ہے جو ہمیں نظر آ رہی ہے. اللہ تعالیٰ کرے کہ جتنی ان آنکھوں کے ساتھ اور ان روح کی اذیت کے ساتھ ہم نے چیزیں دیکھی ہیں, اللہ ہمارے دلوں کو ٹھنڈک عطا فرمائے. اور جیسے کہ آپ نے بتایا کہ اپیرنٹلی وہ جو فگرز ہیں وہ یہ شو کر رہے ہیں کہ کچھ نہیں ہوا, لیکن ہو رہا ہے, ٹھیک ہے. اور وہ سب کا سب خاص طور پر وہ جو آپ نے وہ جو ان کی وہ ماورا حسین تھی, ان کی جو آپ نے دکھایا نا کہ وہاں پہ جنے ہوئے نشانات ہیں, حالانکہ پرفیکٹلی وہ باڈی کی وہ جو ہے نا سلیو جو ہے آرم کی وہ اپنی صحیح طرح سے وہ کر رہی ہے, لیکن جنے کے نشانات ڈیزائن میں سبند ہیں. اللہ تعالیٰ وہ وقت لے کے آئے کہ ہم اس کو وہ کر سکیں. آپ کو 2-3 پیس مجھے اور بھی بڑے زبردست معلوم ہے, لیکن ہم چاہ رہے ہیں کہ تھوڑا سا ٹائم کو بھی تھوڑا رکھیں اور بار بار نئی نئی چیزوں کو ڈسکس کریں. تو انشاءاللہ پھر ملتے ہیں, اور اپنے ویور سے ہماری درخواست ہے کہ آپ بھی ہمارے ساتھ کچھ ایسے آرٹ پیسز بھی شیئر کریں, کیونکہ اس پروگرام میں ہم صرف اس کو ہی لے کے نہیں چلیں گے بلکہ بہت سارا آگے بھی. اور بلکہ میں آپ کو ایک بات بتاؤں کہ جو آرٹ
کرنے والے درد مند دل کے جو لوگ ہیں ان کے دل بڑے حساس ہیں، اور اس وقت بہت سارے فنکاروں نے اپنے آپ کو ڈیڈیکیٹ کیا ہے اپنے اپنے وے میں. کچھ فوٹوگرافرز نے، صحافی اور جرنلسٹ اور جو ہے نا پوئٹس، یہ سب کچھ جو ہے نا وہ اپنی اپنی حد تک کنٹریبیوشن کر رہے ہیں. اللہ تعالیٰ قبول بھی فرما دے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں اس گروہ میں سے کر دے جو ہسٹری کے رائٹ سائڈ میں کھڑا ہوا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.